خوبصورت قد و قامت صاحب عزم و عظیمت پیشانی آماجگاہ نور آنکھیں علمیت سے بھرپور بار اور چہرہ چہرے پہ تقدس کا پہرا زیب تن ٹوپی و شیروانی ہر حال میں انداز ہندوستانی چار ڈھال میں شرافت انداز و اطوار میں متانت خطابت کے مرد میدان زی جاہ زی شرف زی شان آپ کی ذات میں ایک شہر علم آباد ہے آپ کا نام مولانا ابوالکلام آزاد ہے شہر مکہ میں ولادت ہوئی جو ہند کے لیے باعث سعادت ہوئی والد صاحب علم و معرفت تھے مرجع خلائق و مرکز عقیدت تھے انہوں نے ابوالکلام نام رکھا نام میں پوشیدہ ایک پیغام رکھا وہ انہیں اپنا نائب بنانا چاہتے تھے اپنی مسند خلافت پہ بٹھانا چاہتے تھے مگر ابوالکلام تو سب سے جدا تھے ندرت و انفرادیت پہ فدا تھے آپ نے آزاد تخلص اپنایا نیا راستہ نیا جہان بنایا لڑکپن ہی میں ایڈیٹر ہوئے علم و فضل کے پیکر ہوئے کئی اخباروں کے بعد الہلال نکالا بسط ذوق و شوق و بکمال نکالا الہلال کیا تھا سورہ اسرافیل تھا پیغام بے نظیر و بے عدیل تھا جسے سن کے اہل فلک بھی جاگ اٹھے مہو خورشید و شفق بھی جاگ اٹھے میں نے ایک تجربہ نیا کیا اس میں اشعار کے استعمال کیا ہے مہو خورشید و شفق بھی جاگ اٹھے پیرے گردو نے کہا سن کے کہیں ہے کوئی بولے سیارے سرے عرش بنی ہے کوئی چاند کہتا تھا نہیں اہل زمین ہے کوئی کہکشاں کہتی تھی پوشیدہ یہی ہے کوئی الغرض جتنے منہ اتنی باتیں ہوئیں گمان و حقیقت میں کتنی ملاقاتیں ہوئیں شبلی نے تو پیرے جہاں دیدہ سمجھا جو مولانا آزاد نے لسان الصدق نکالا اس کے بعد الہلال نکالا تو بہت سے لوگ سمجھتے تھے کہ بہت ہی معمر اور بزرگ عالم دین ہیں اس سے جب ملاقات ہوئی تو کوئی ان کو پہچان نہیں پاتا علامہ شبلی سے جب انہوں نے کہا میں ابوالکلام آزاد ہوں تو کہا اچھا اچھا ابوالکلام آزاد کیا بیٹے ہیں کانے میں ہی آزاد ہیں تو شبلی نے تو پیرے جہاں دیدہ سمجھا اوروں نے غنچہ دمیدہ سمجھا وحید الدین سلیم نے عجائب عالم کہا حالی نے اکم سن ابن آدم کہا گل مشافہ ملاقات پر سب حیران ہوئے ان کے مرتبہ علم پر قربان ہوئے الہلال نے عطا اللہ شاہ بخاری کو خطابت سکھائی مولانا حفظ الرحمان کو ادائے سیاست سکھائی سرحدی گاندھی کو سیاسی راستہ دکھایا شیخ الہند کو بھولا ہوا سبق یاد آیا گویا الہلال اخبار نہیں دانشگاہ تھا مظلوم نے ہند کے لیے جہاں پناہ تھا آپ جنگ آزادی کے بھی سپہ سالار تھے انگریزوں کے حق میں شمشیریں آبدار تھے اپنی خطابت سے مجاہدین کا لہو گرماتے اظہار کلمہ حق میں ذرا نہ شرماتے انگریزوں نے جب بھی پابا زنجیر کیا آپ نے اپنے زبان و قلم کو تیغ و تفنگ و شمشیر کیا جب بھی پروانے گرفتاری آپ کے نام آیا آپ کی زبان پہ مومن کا یہ کلام آیا کہ پھر بہار آئی وہی دست نوردی ہوگی پھر بہار آئی وہی دست نوردی ہوگی پھر وہی پاؤں وہی خارے مغیلا ہوں گے سفر زندہ کے لیے ہمیشہ پابا رکاب رہے آزادی ہند کے لیے صدا محوِ خواب رہے گوشے قفس کو بھی جائے غنیمت جانا ان جیل کو گوشے قفس کو بھی جائے غنیمت جانا قلم و قرطاس کے لیے عرصے مہلت جانا آپ تصنیف و تاریخ کے شہنشاہ ہیں اسرار و رموز معرفت سے آگاہ ہیں ترجمان القرآن آپ کی پہچان ہے جو داستان علم و عرفان کا عنوان ہے غبار خاطر شہپار ادب ہے تذکرہ سرگزشت حسب و نصب ہے انڈیا ونس فریڈم مارکز الارا کتاب ہے جو قصہ جنگ آزادی کا روشن باب ہے دشت سیاست و حکومت کی بادیہ پیمائی کی صدر کانگریس بن کر قوم کی رہنمائی کی آپ مجموعے اسداد تھے آپ کے تمام اوصاف خدا داد تھے جب ملک آزاد ہوا تو ایک طوفان اٹھڑا ایک ڈیڑھ منٹ اور ہے جب ملک آزاد ہوا تو ایک طوفان اٹھڑا ہوا سرحد کے دونوں طرف ہنگامہ بہت بڑا ہوا آپ نے ہندی مسلمانوں کو ہجرت سے روکا بڑی دلداری اور محبت سے روکا ابھی پروفیسر صاحب اس کا ذکر کر رہے تھے میراثی اسلاف کی یاد دلائی بزرگوں کی ایک ایک خدمت گنائی جامع مسجد کے میناروں کی دہائی دی صفوں محرابوں اور فنپاروں کی دہائی دی الغرض ایک ایک چیز کا واسطہ دیا گمگشتگان منزل کو حب الوطنی کا راستہ دیا خونچکا شب و روز میں مظلوموں کی دلداری کی نخل امید و یقین کی بھرپور آبیائی کی اہل سیاست کی صفوں میں آپ کا اعلیٰ مقام ہے صرف ہند ہی نہیں پوری دنیا میں آپ کا نام ہے پنڈت نہرو آپ کے معتقد بھی تھے اور یار غار بھی آپ کے جلو میں گاندھی بھی تھے اور سردار بھی ملک کے پہلے وزیر تعلیم بنے پہلے سے بھی زیادہ لائق تعظیم بنے ہر طرف اسکولوں کالجوں کا جال بچھایا بحسن تدبیر و جب بجمال و کمال بچھایا
تعلیم نسمہ کا تصور دیا, تصور تعلیم نسمہ دیا, خیال تعلیم بالغاں دیا, یونیورسٹیوں کے فروغ کے لیے UGC بنایا, پھر اس کے تحت دانشگاہوں کا سلسلہ پھیلایا, فروغ ثقافت کے لیے ساہت اکادمی بنائی, للت کلا اور سنگیت اکادمی کی بنیاد ڈروائی اور انڈیا کونسل فار ٹیکنیکل ایجوکیشن بنائی, فروغ تعلیم صنعت و حرفت کی راہ اپنائی, انسٹیٹیوٹ آف ہائر سیکنڈری کھڑکپور بنایا, اعلیٰ تعلیم کا پرچم لہرایا, سائنسی علوم کی ترویج کو بھی مقصد حیات بنایا, خواہش علم و ہنر کو خوش نوائے نغمات بنایا, ثقافت الہند نامی جریدہ نکالا, اسے ہندی تہذیب کے پیکر میں ڈھالا. الغرض ان کی خدمات بے مثال ہیں, ان کے کارنامے لاجواب ہیں, شہدہ یعنی آزاد خراج عقیدت پیش کرتے ہیں, نذرانے الفت و محبت پیش کرتے ہیں, خورشید جہاں تاب کی ذو تیرے شرر میں, خورشید جہاں تاب کی ذو تیرے شرر میں, آباد ہے ایک تازہ جہاں تیرے ہنر میں. بہت بہت شکریہ.